चीन तक कहीं भी परवरदिगार ने इस मवद्दत की लिमिट को मुअज्जल नहीं किया। ये कहीं पे मॉडल के तौर पे नहीं बताया कि इतनी मवद्दत करो, इस हद तक मोहब्बत करो। वैसे मोहब्बत में और मवद्दत में बड़ा फर्क है। एक मंजिल पे मोहब्बत पे इंसान समझौता कर जाता है, लेकिन मोहब्बत जिस पे कुर्बान हो उसे मवद्दत कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि मेरे करीबियों से मोहब्बत रखो, बल्कि कहा है कि इनसे मवद्दत रखो। और मवद्दत की लिमिट को पूरे कुरान में कहीं भी बयान नहीं फरमाया। अगर आप मुतवज्जे होंगे तो बिल्कुल 5 मिनट की गुफ्तगू घंटे पे बारी हो सकती है। सर तवज्जो है, हुसैन इब्न अली के हम दर से मांगने वाले हैं। मवद्दत की लिमिट को मुअज्जल नहीं किया, बल्कि कहा जितना किसी का ज़र्फ होगा, वाह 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 वाह, क्या कहना, उतनी वो मवद्दत करेगा। याद रखें, ये मातम करना, ये गरीब के गम में रोना, ये सीना जनी करना, ये अजर रिसालत को अदा करना, ये जिस बंदे को समझ नहीं आता। सारे इस्लाम के मसालक का इस बात पे इजमा है कि ग़ज़वा उहद में मुंजिए बशरियत के 2 दांत जख्मी हुए। वाह वाह, इसके ऊपर सबका इजमा है, किसी को इनकार नहीं है। और एक सहाबी रसूल ने सुना, वो गम में बेहोश हो गया। एक सहाबी ने सुना, वो दाढ़े मार मार के रोने लगा। एक सहाबी ने सुना, वो अफसुर्दा आलने पे उसने इत्तेफाक किया, नहीं अपने आप को मगमूम किया, लेकिन मैं उसकी मवद्दत पे जहान निसार करूं जो मदीने में नहीं था बल्कि उसने मुल्क यमन में सुना। वाह वाह वाह, क्या, उसने मुल्क यमन में सुना। और जिसे ये फलसफा समझ नहीं आता, किबला याद रखें, दाढ़े मारने वाला बेहोश होने वाले को बिद्दत नहीं कहता, बेहोश होने वाला रोने वाले को बिद्दत नहीं कहता, रोने वाला वैसे करने के अमल को बिद्दत नहीं कहता। मैं कहता हूँ अहबाब, बिद्दत तो तब बने जब शरीयत में मवद्दत की कोई लिमिट हो। शरीयत में मवद्दत की कोई लिमिट मुअज्जल हो, मवद्दत की लिमिट मुअज्जल है ही नहीं। अब ऐसे करने का अमल, उसने 32 के 32 दांत निकाल दिए। जी अहबाब ने कलमों की नजर में ये सतरें लिखी हैं, अच्छा उसने 32 निकाले हैं, ये सीना जनी अभी भी समझ नहीं आई। वाह, क्या बात, उसने क्या बात। 32 के 32 दांत निकाल दिए। और याद रखे, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ऐसा नबी है। अल्लाह इसे कहता है अपने रुकू को गिटा दे, अपने कयाम को कम कर दे, अपनी इबादत को थोड़ा कर दे। मैंने तुझे इसलिए पैदा नहीं किया, मैंने तुझे पैदा किसी और मकसद के लिए किया है। अल्लाह कहता है इबादत को घटा दे। लेकिन याद रखें, अल्लाह के नबी ने पूरी जिंदगी किसी नमाजी को ये बात नहीं कही मैं तेरी जन्नत का जामन हूँ। अब ऐसे करनी का मवद्दत वाला अमल इतना वजनी था, कहा मुझे मुल्क यमन से जन्नत की। वाह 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 वाह, क्या कहना, तेरे अमल में इतना इखलास है कि मुझे मुल्क यमन से जन्नत की खुशबू। साहिब ये अच्छी बात है, लेकिन अगर कुरान में से दिखा दे तो मेहरबानी होगी। मैं कहता हूँ पहले कुरान में जो कुछ अल्लाह ने कहा है वो सारा पूरा हो गया है। कुरान में तो बड़ी बातें लिखी हैं। अच्छा, नमाज के ऊपर सबका इजमा है, ये मुकद्दस इबादत है, नमाज पढ़नी चाहिए। नमाज का शरीयत में इतना ज्यादा मुकाम है, लेकिन मुझे को बंदा नमाज कुरान से निकाल के दिखाए। नमाज की डिटेल कुरान में नहीं है, हुक्म कुरान में है। रोजे की डिटेल कुरान में नहीं है, हुक्म है। इसलिए कि अभी तक तुम्हें समझ नहीं आई। बड़े की शान नहीं होती कि वो तफसीलात तय करे। अगर तफसीलात अल्लाह तय न करवाता, दुनिया दरवाजा मोहम्मद को छोड़ देती। वाह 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 वाह। सारे लोग कहते हैं कि नमाज का जल्दी अर्ज करना चाहता हूं, सारे लोग कहते हैं कि भला नमाज है
لیکن عمل رسول سے ثابت ہے، روزہ عمل رسول سے ثابت ہے، زکوٰۃ عمل رسول سے ثابت ہے، حج عمل رسول سے ثابت ہے۔ میں کہتا ہوں تمہیں پیر نصیر الدین گولڑا شریف والے کا یہ شعر سمجھ کیوں نہیں آیا؟ اس نے محبت کے سینے پہ بیٹھ کے کہا نماز و روزہ و حج و زکوٰۃ اگر شبیر کی محبت نہیں سب حرام۔ اس نے کہا اگر حسین کی محبت نہیں، علماء نے لکھا کہ اگرچہ پیغمبر نے عمل سے بتایا ہے، میں نے کہا کہ نماز و روزہ و حج و زکوٰۃ کہیں بھی اس کی ڈیٹیل قرآن میں نہیں ہے، لیکن کرتے تو سارے ہیں۔ کہا قبلہ آپ کو سمجھ نہیں آئی، یہ عمل رسول سے ثابت ہے۔ میں کہتا ہوں حسین نام ہے اس روز روشن کی طرح ابھرتے ہوئے آفتاب کا، یہ تمہیں قرآن سے مل گئی، حسین قرآن سے نہیں ملا۔ کیا حسین تمہیں عمل رسول سے ثابت نہیں ہوا؟ نہیں صاحب، یہ بھی اچھی بات ہے، لیکن ایسا کر دیں کہ یہ جو ذوالجناح نکلتا ہے، یہ جو علم نکلتا ہے، یہ جو تعزیہ نکلتا ہے، یہ جو اپنے سینوں پہ مودت کے ہاتھ مارے جاتے ہیں، ان کا فلسفہ ہمیں سمجھا دیں۔ وقت بڑا اختصار کے ساتھ ہے، میں مختصر عرض کرنا چاہتا ہوں ورنہ پورے گھنٹے کی تقریر تھی۔ خدا کی قسم شریعت کا فلسفہ یہ ہے چیزیں خود محترم نہیں ہوتی، کوئی بھی چیز خود محترم نہیں ہوتی بلکہ چیزیں نسبت کی وجہ سے محترم ہوتی ہے۔ سال نبی کی اونٹنی خود محترم نہیں تھی بلکہ نسبت کی وجہ سے محترم ہو گئی۔ اسماعیل کی جگہ پہ آنے والا دمبا محترم نہیں تھا، چونکہ مقدس جگہ پہ آیا تھا اس لیے محترم ہو گیا۔ اچھا، جسے ذوالجناح کی سمجھ نہیں آتی اس نے بھی لکھ دیا اصحاب کہف کا کتا۔ اصحاب کہف کا کتا یہ شریعت میں لباس بشریت پہن کے سب سے پہلے جنت میں جائے گا، اس لیے کہ اس نے وفا کی تھی۔ کتا وفا کرے کتا، اللہ اسے نشانی بنا دیتا ہے، اگر ذوالجناح وفا کرے اللہ اسے بھی نشانی بنا دیتا ہے۔ عزیزان، کربلا دین کی بقا کا نام ہے۔ اعتراض کر لینا بڑی آسان بات ہے، جس کا ماتم کرنے آئے ہو چہلم ہے آج مظلوم کا۔ خدا کی قسم، بندے تو دنیا میں تمہارے محلے میں بھی جاتے ہیں نا، جس کا کوئی چہلم کرنے والا نہ ہو، میل ملا کے نہیں کر دیتے ہو، لیکن مجھے بتاؤ جس غریب کو کفن پہنانے والا کوئی نہیں تھا۔ اگر پتہ چل جاتا ہمارے اوپر اعتراض نہ ہوتے، دنیا ہمارے ساتھ آ کے روتی۔ اپنوں کو روئیں تو یہ محبت ہے، حسین کو روئیں تو یہ بدعت ہے۔ میرے دوستو، چہلم سے ایک دن پہلے اس کی بہنیں پہنچی ہیں اس کے مزار پہ۔ جس زینب نے اپنا سب کچھ لٹایا ہے نا کہ میرے بانجوں کا اقبال بلند رہے، خدا کی قسم میں اس نقطے پہ ختم کروں گا۔ ساری بیبیاں محمل سے اتری ہیں، زینب جس نے معلّہ بنایا ہے یہ محمل سے ایسے آئی جیسے غازی بن بازو کے زمین پہ آیا۔ اور جس کا چہلم منانے آئے ہو نا، یہ حسین بڑا مظلوم ہے، بڑا مظلوم۔ میرا امام اپنی انگوٹھی کو دیکھ کے روتا تھا۔ سائل کہتا مولا کیوں روتے ہو؟ امام فرماتے ہیں اتنا بھی حسین کے جسم پہ ایسا حصہ نہیں تھا جہاں پہ نیزوں کے زخم نہ ہوں، جہاں پہ تلواروں کے زخم نہ ہوں، جہاں پہ تیروں کے نشان نہ ہوں۔ لیکن عزیزان، میں ہر سال اسی شہزادے کا ذکر کرتا ہوں۔ حسین اللہ کی قسم ایک بار شہید ہوا، اکبر ایک بار شہید ہوا، قاسم ایک بار شہید ہوا، اور محمد ایک بار شہید ہوئے۔ میں اس موسم کی خرابی کی وجہ سے اختصار کے ساتھ اتنا عرض کرتا ہوں، چھوٹی چھوٹی اولاد والوں، شاید تمہیں بات سمجھ آ جائے۔ میرے شیعہ اور سنی محترم دوستو، ایک کربلا میں بچہ چھوٹا ہے، میرے سر پہ قرآن رکھو، وہ ایک دفعہ نہیں، وہ 3 دفعہ شہید ہوا ہے، 3 دفعہ۔ ایک دفعہ بلا کب؟ ایک دفعہ اس وقت کہ جب سکینہ اپنے بابا کی انگلی پکڑ کے لے کے آ کے کہتی بابا دیکھ گہوارے میں میرے اصغر پہ وہی کیفیت ہے جو مچھلی کبھی پیاس سے منہ کھولتی ہے،
کبھی بند کرتی ہے جب مچھلی کو پانی نہیں نہ ملتا، مچھلی اپنا دڑ زمین پہ مارتی ہے